کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے زندگی ملے گی اللہ کے دربار اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جاتے ہو کیا میرے خزانے کم ہو گئے امن خلق السماوات والارض کس نے زمین آسمان بنائے وانزل لكم من السماء ماء کس نے پانی کو برسایا فانبتنا به حدائق ذات بهجه کون خوبصورت باغات پھل پھول غلے لایا ما كان لكم من تنبتوا شجرها ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو ایک پتہ پیدا کر کے دکھا دو ایک تنکا بنا کے دکھا دو ایک دانہ بنا کے دکھا دو اے الہ مع اللہ پھر اللہ اے ضرب لگاتا ہے ہتھوڑا سارے شرک کی جڑوں کو کاٹ کے رکھ دیتا ہے اے الہ مع اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا کائنات پکار اٹھی نہیں ذرہ ذرہ پکار اٹھا نہیں قطرہ قطرہ پکار اٹھا نہیں ہوا کا ایک ایک جھونکا پکارا نہیں درختوں کے ایک ایک پتے نے پکارا نہیں ساری کائنات بحر و بر نے پکارا نہیں پھر میرا اللہ کہتا ہے جب میرے سوا کوئی نہیں بل ہم قوم یعدلون پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگے جا رہے انسانوں سے گلہ کرتا ہے جانوروں کو کوئی دھوکہ نہیں انہیں پتہ اللہ ہے اور وہی سب کچھ دیتا ہے ایک اللہ کے نیک بندے جا رہے تھے سفر میں پیاس لگی آج کا دور تو تھا نہیں کنویں تک پہنچ نیچے دیکھا تو پانی بہت نیچے تو انہوں نے اپنی پگڑی اتاری اور جوتے کو اس کے ساتھ باندھا اور نیچے لٹکایا تو پانی تک جوتا پہنچ نہیں سکا تو پریشان ہو کے بیٹھ گئے اب کیا کروں اتنے میں ایک ہرن دوڑتا ہوا آیا اس نے آ کر نیچے دیکھا پانی تو ہرن تو وہاں جا نہیں سکتا تو اس نے یوں اوپر دیکھا اے پانی والے بے زبان ہوں پانی پلا تو پانی ابلتا ہوا اوپر اٹھا اور منڈیر کے آکے برابر لگ گیا ہرن نے پانی پیا ہرن کی طفیلی سے انسان نے پیا ہرن پیچھے مڑا پانی نیچے گیا تو اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ میں انسان میرے لیے تو پانی اوپر نہیں آیا